مت ناچ گانے میں پڑ، مت کھیل کود میں پڑ. وتکفل تو برزق، تیری روٹی کا میں ذمہ لے چکا ہوں. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، تیرے رزق کا میں ذمہ لے چکا ہوں. فلا تتعب، پریشان نہ ہو، تھک نہیں، کھانے پینا میں دوں گا، جو طاقت پیدا ہوگی کہاں لگانی ہے، کھیل کود عیاشی میں نہیں. یبن آدم اطلبنی تجدنی، میرے بندے تو میری طلب میں آ.